مادر حسین ہے نبی کی تو ہے جان سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ حسین ہے تو مادر حسین ہے نبی کی تو ہے جان سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ حسن حسین آپ کے ہے لاڈلے پسر حسن حسین آپ کے ہے لاڈلے پسر اے پی پی دو جہاں میں تیری ذات موت پر تو مالک بہشت ہے تو مالک بہشت ہے تو مالک بہشت ہے تو مالک مالک بہشت ہے تو مالک بہشت ہے تو مالک جہاں سیدہ بہشت ہے تو مالک بہشت ہے تو مالک جہاں سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ بدر المشائخ یوسف المشائخ پروردہ گوش ولایت حضرت صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ محمد حسان حسین الرحمان صاحب جو حال ہی میں مدینہ پاک سے ہوتے ہیں تو میں نے دو تین دن قبل چار دن قبل سوشل میڈیا پہ دیکھا کہ آپ کی صاحبزادی آپ کی جھولی میں تھی اور ان کی سالگرہ منائی جا رہی تھی تو میرے ذہن میں خیال آیا جو بیٹا ہوتا ہے وہ جائیداد کا وارث ہوتا ہے جو بیٹی ہوتی ہے وہ محنت کی وارث ہوتی ہے رب کعبہ کی عزت کی قسم سیدہ کائنات میرے نبی کے دین کی وارث ہے تو یہ آنکھیں ایسی نہیں بہر رہی ہیں کرم سے میری سانسیں ہیں جل رہی سانسیں ہیں جل رہی تیرے کرم سے میری سانسیں ہیں جل رہی سانسیں ہیں جل رہی صدقہ تمہارے نام کا نسلیں ہیں بل رہی نسلیں ہیں بل رہی صدقہ تمہارے نام نسلیں ہیں بل رہی نسلیں ہیں بل رہی صدقہ تمہارے نام کا نسلیں ہیں بل رہی نسلیں ہیں بل رہی تیرے کرم سے میری سانسیں ہیں چل رہی سانسیں ہیں چل رہی صدقہ تمہارے نام نسلیں ہیں پل رہی نسلیں ہیں پل رہی ہے سر پہ میرے آپ کے رحمت کا سایہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ تو مادر حسین ہے تو مادر حسین ہے نبی کی تو ہے جان سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ غموں دکھوں میں میری وہی چارہ ساز ہے وہی چارہ
غموں دکھوں میں میری وہی چارہ ساز ہے وہی چارہ ساز ہے میں ہوں قطائے فاطمہ مجھے یہ ناز ہے مجھے یہ ناز ہے میں ہوں قطائے فاطمہ مجھے یہ ناز ہے مجھے یہ ناز ہے غموں دکھوں میں میری وہی چارہ ساز ہے وہی چارہ ساز ہے میں ہوں قطائے فاطمہ مجھے یہ ناز ہے مجھے یہ ناز ہے ہے ان کی مہربانیاں سردار آپ ہیں سردار آپ ہیں نبی کے دل کا چین اور قرار آپ ہیں قرار آپ ہیں قربان آپ پر میرا یہ دل یہ میری جان سیدہ فاطمہ سیدہ فاطمہ حسین ہے نبی کی تو ہے جان سیدہ فاطمہ سیدہ